هذه حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللہ سب کچھ آپ کا ہے یہ بدن بھی آپ کا ہے یہ ہاتھ آپ نے پاک عطا کیے تھے واللہ اس حال میں ہیں یہ آپ کے سامنے اٹھنے کے لائق نہیں ہیں اللہ یہ ایمان بھی آپ کا ہے اور جو چار حرف پڑے وہ بھی آپ کے ہیں اللہ یہ شکلیں جو ہمارے پاس ہیں یہ آپ کی حفاظت سے ہیں ورنہ آپ کی پاکزات کی قسم سوالات ایسے ہیں کہ ہمارے سر سے یہ ٹوپیاں غائب ہو جائیں گی ہماری یہ داڑیاں ختم ہو جائیں گی اللہ جیسے یہ نعمت عطا فرمائی ہے ہمارا آپ سے سوال ہے ہماری حفاظت فرما اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما اعمال کی حفاظت فرما اخلاق اور کردار کی حفاظت فرما ہمارے اس وطن کی حفاظت فرما یا اللہ یہاں کے ایمان کی حفاظت فرما یہاں پھر اسلام کا بول بالا فرما ایمان کا بول بالا فرما اس وطن کو پورے عالم کے لیے نورانی مشعل بنا دے پورے عالم کے لیے ہدایت کی مشعل بنا دے اور ہمیں قیامت کی صبح تک کے لیے اپنے دین کے خادموں میں شامل فرما اور اس حال میں تیرے دربار میں حاضر ہوں کہ تیرے دین کے خادموں کی فہرست میں ہم گنہگاروں کا نام شامل ہو ایسا ہمارے لیے مقدر فرما مقدر فرما مقدر فرما وصلی اللہ